बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अलविदाई दावतों का आगाज़ कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से अस्करी क़यादत के एजाज़ में एशाइए का अहतमाम किया गया। एशाइए में सर्विसेज चीफ्स की शिरकत। जी हाँ, वज़ीर आज़म ने फोर्सेस के सरबराह की कारकर्दगी को सराहा है। इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे से भी, लेकिन वज़ीर आज़म ने अलविदाई दावतों का आगाज़ कर दिया है। वज़ीर आज़म ने अस्करी क़यादत के एजाज़ में इशाइये का अहतमाम किया, जिसमें तीनों सर्विसेज चीफ्स ने शिरकत की है और वज़ीर आज़म ने फोर्सेस के सरबराहान की कारकर्दगी को सराहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, चूँकि उनकी हुकूमत की मुद्दत ख़त्म होने जा रही है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर आज़म हाउस में अस्करी क़यादत का खैर मक़दम किया। वज़ीर आज़म ने तमाम सर्विसेज चीफ्स की मुल्क व कौम के लिए खिदमात की तारीफ़ की है। इसी पर सिंध में निगरान वज़ीर आला कौन होगा, मुशावरत के लिए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और GDA रहनुमाओं की बड़ी बैठक आज होगी। किंगरी हाउस कराची में दोनों पार्टी रहनुमाओं के साथ होने वाली मुलाकात में कौन कौन शरीक होगा, इसी पर बात करेंगे अपने नुमाइंदे से। राशिद सदीक बताएगा मुलाकात में कौन कौन शरीक होगा। जी शुक्रिया। MKM और GDA की मुलाकात में MKM की जो अपोजिशन लीडर है राना अंसार ख्वाजा इजहार MKM की दीगर क़यादत उसमें शरीक होगी और इस GDA के वफ़द से जो मुलाकात होगी उसमें निगरान वज़ीर आला के नाम के हवाले से MKM अपने नाम पेश करेगी और उसकी तायद जो है वो GDA रहनुमाओं से हासिल करने के बाद वो नाम जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत को पेश किए जाएंगे और उन नामों पर जो है वज़ीर आला सिंध से MKM का वफ़द बाद मुलाकात करके उसमें जो है वो अपने दलाइल देगा और इस हवाले से जो भी नाम हतमी होगा उस पर MKM अपना मौक़िफ़ सिंध हुकूमत के सामने रखेगी। ठीक है, शुक्रिया। एक और अफसोसनाक खबर कराची से। कराची के इलाके गुलबाई में पेट्रोल पंप पर डकैती मुज़ाहमत पर फायरिंग से सिक्योरिटी गार्ड जाँ बहक हो गया। सिक्योरिटी गार्ड की लाश को हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। अब्दुर्रहमान फारूकी बताएगा इस हवाले से। जी शुक्रिया। कराची शेरशाह का इलाका है गुलबई के, जहाँ पर एक मोटरसाइकिल सवार मुलजिम जो है वो पेट्रोल पंप में डकैती की गर्ज से दाखिल हुआ और डकैती करने की कोशिश की, तो वहाँ पर मौजूद सिक्योरिटी गार्ड ने उसको पकड़ने की कोशिश की। ताम मज़ामत के ऊपर मुलजिम ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में सिक्योरिटी गार्ड मौके पर ही शदीद जख्मी हो गया। ताम उसको अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा था। जख्मों की ताब न लाते हुए सिक्योरिटी गार्ड जो है वो जाबाज हो गया। ताम मुलजिम फायरिंग करने के बाद बासानी फरार हो गया। पुलिस से जावकुआ के ऊपर पहुंच के जो पेट्रोल पंप की CCTV थी वो इस वक्त हासिल करने की कोशिश कर रही है ताकि मुलजिम की शनाख्त हो सके और उसकी गिरफ्तारी में आसानी पेश हो सके। ठीक है, शुक्रिया आपका। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर स्कैंडल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर प्रोफेसर अतर महबूब को बैरून मुल्क जाने से रोक दिया गया है। वाइस चांसलर को कराची एयरपोर्ट से 10 रोज कबल जाने से रोका गया था। राशिद बताइए क्या वजूहात हैं। शुक्रिया। इस स्कैंडल के बाद प्रोफेसर जो है वाइस चांसलर, इन्होंने बैरून मुल्क जाने की 10 रोज कबल कोशिश की थी कराची एयरपोर्ट से, लेकिन इनके पास जो सरकारी मुलाजमत के हवाले से हुकूमत पाकिस्तान की NOC होती है बैरून मुल्क सफर के लिए, वो मौजूद नहीं थी, जिसके बाइस FI हुकाम ने इनको बैरून मुल्क जाने से रोक दिया। ताम FI हुकाम का ये कहना है कि वजारत दाखिला की जानिब से या पंजाब पुलिस की जानिब से इनका नाम जो है वो स्टॉप लिस्ट में या इनको इनकी बैरून मुल्क जाने के हवाले से जो एक पाबंदी होती है वो मौजूद नहीं है उनके पास, इसलिए इनकी गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। लेकिन इनके पास चूंकि दस्तावेजात मौजूद नहीं थी NOC हुकूमत पाकिस्तान की, इसकी बिना पर इनको बैरून मुल्क जाने नहीं दिया गया और कवानीन के तहत FIA बगैर किसी वारंट के या पुलिस के या वजारत दाखिला की इजाजत के बगैर किसी को गिरफ्तार नहीं कर सकती थी। इसलिए प्रोफेसर जो है वाइस चांसलर बहावलपुर यूनिवर्सिटी के, उनको गिरफ्तार नहीं किया गया। उनको कराची एयरपोर्ट से 10 रोज कबल जब उन्होंने जाने की कोशिश की थी तो उनको वापस भेज दिया गया था। जी ठीक है राशिद, आपका शुक्रिया। और अब कुछ बात करेंगे हंगामा आराई की, जो ऐवान बाला में हुई। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट सेनेट में पेश होने पर हंगामा हुआ। JUI, ANP, नेशनल पार्टी, MQM, जमात इस्लामी, तहरीक इंसाफ और लीगी सेनेटर अफनान उल्लाह ने भरपूर मुखालफत की। सेनेटर्स के शोर शराबे पर चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी ने बिल मुतल्लिका कमेटी को भिजवा दिया। वजीर कानून आजम नज़ीर तारक को बिल पेश करते वक्त सख्त मुज़ाहमत का सामना भी करना पड़ा। सेनेटर्स नारेबाजी करते रहे। जल्दबाजी में कानून साजी पर सेनेटर रजा रबानी ने बिल की कॉपीज फाड़ दी। बोले, समझा था कि मुझे पीपल्स पार्टी ने सेनेट में भेजा था,
ایسا لگتا ہے مجھے سینٹ نہیں راجواڑے میں بھیجا ہے جہاں میری آنکھ پر پٹی ہو اور ہاتھ بندے ہوں۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس ہوا۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل پیش کیا گیا تو ایوان میں نعرے لگ گئے۔ پی ٹی آئی، اے این پی، جماعت اسلامی، ایم کیو ایم، نیشنل پارٹی، پی کے میپ بشمول پیپلز پارٹی کے رضا ربانی، مسلم لیگ نون کے ڈاکٹر افنان اللہ سمیت سینیٹرز نے بل کے خلاف احتجاج کیا۔ چیئرمین سینٹ نے بل قائمہ کمیٹی کے سپرد کیا تو ممبران نے کہا کہ بل کو ابھی مسترد کریں۔ رضا ربانی تقریر کے دوران غصے میں آ گئے اور بل کی کاپی پھاڑتے ہوئے کہا کہ میں سمجھا کہ مجھے پیپلز پارٹی نے سینٹ میں بھیجا تھا، ایسا لگا مجھے سینٹ نہیں راجواڑے میں بھیجا جہاں میری آنکھ پر پٹی بندھی ہو اور ہاتھ بندے ہوں۔ Janab Chairman, I come from the legacy of Shaheed Zulfikar Ali Bhutto, who tore up the UN resolution and said that I am wasting my time. And I think I am now wasting my time over here, and I will tear up your bills. سینیٹر کامران مرتضی بولے اتحادی ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ بات نہیں کر سکتے، اس طرح قانون سازی کرنی ہے تو ہم باہر بیٹھ جائیں۔ پاکستان سوورن ویلتھ فنڈ بل بھی سینٹ نے منظور کر لیا، اپوزیشن نے اس بل کی مخالفت کی۔ حکومت کی آخری دنوں میں طوفانی رفتار سے قانون سازی، ملک کی پارلیمانی تاریخ میں تیز ترین قانون سازی کا ریکارڈ بنا ڈالا۔ 4 روز میں پارلیمنٹ نے 58 بلز کی منظوری دی، جن میں 35 بل نجی یونیورسٹیز کے قیام سے متعلق تھے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ، پیمرا ترمیمی بل سمیت اہم بلز کورم کے بغیر اور ضمنی ایجنڈے پر لائے بغیر منظور کرا لیے گئے۔ حکومت نے جاتے جاتے ملک کی پارلیمانی تاریخ کی تیز ترین قانون سازی مکمل کر لی۔ قومی اسمبلی کے اجلاس میں گزشتہ 4 روز میں 54 بلز کی منظوری دی گئی۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی زیر صدارت ہوا۔ اجلاس میں پاکستان میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی ترمیمی بل 2023 سمیت 12 بلز منظور کیے گئے۔ گیس چوری کی روک تھام سے متعلق بل، زکوٰۃ و عشر ترمیمی بل 2023، غیر ملکی دستاویزات ترمیمی بل 2023، ایپو سٹائل ترمیمی بل 2023، قائد اعظم انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ سائنسز سرگودھا بل 2023 کی بھی قومی اسمبلی ایوان سے منظوری ہو گئی۔ منگل کے روز قومی اسمبلی میں 6 بلز منظور کیے گئے، جن میں 3 نجی یونیورسٹیز کے تھے۔ پیر کے روز 7 بلز منظور کیے گئے، جن میں سے 4 نجی یونیورسٹیز کے تھے۔ جمعرات کے روز کورم کے بغیر اور اکثر اراکین کے پڑھے بغیر 29 بلز تقریباً 1 گھنٹے میں منظور کیے گئے۔ اس طرح صرف 4 روز میں قومی اسمبلی نے 54 بلز منظور کیے۔ دوسری جانب سینٹ نے پاکستان سول ایویشن بل 2023، پاکستان سوورن ویلتھ فنڈ بل، پاکستان ایئر سیفٹی انویسٹیگیشن بل، نیشنل کمیشن برائے انسانی ترقی ترمیمی بل متفقہ طور پر منظور کر لیے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے بل کے خلاف اتحادی اور اپوزیشن جماعت احتجاج کے بعد چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے بل متعلقہ کمیٹی کے سپرد کر دیا۔ اور اب بات کریں گے ملک کی سب سے بڑی عدالت میں انتہائی اہم نوعیت کے کیس کی سماعت کی۔ سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق سماعت کے لیے فل کورٹ نہیں بن سکتا، موجودہ بینچ ہی اس معاملے کی سماعت کرے گا۔ جی بالکل، سپریم کورٹ نے فل کورٹ بینچ بنانے کی استدعا کو مسترد کر دیا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ کچھ ججز دستیاب نہیں ہیں، ستمبر سے پہلے فل کورٹ بنانا ممکن ہی نہیں ہے۔ عدالت عظمیٰ میں سویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق کیس کی سماعت، معاملے پر عدالت نے فل کورٹ بنانے کی استدعا مسترد کر دی۔ سپریم کورٹ کا موجودہ 6 رکنی بینچ ہی کیس کی سماعت جاری رکھے گا۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ اس وقت کچھ ججز دستیاب نہیں، مزید کچھ ججز چھٹیوں پر جانے کے منتظر ہیں، ستمبر سے پہلے فل کورٹ ممکن نہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ملک میں کون سا قانون چلے گا یہ فیصلہ عوام کریں گے، عدالت آئین اور قانون کے مطابق اپنا کام کرتی رہے گی، کوئی پسند کرے یا نہ کرے۔ ہم نے کام ٹھیک کیا یا نہیں تاریخ پر چھوڑتے ہیں، اللہ کے سوا کسی کی مدد نہیں چاہیے۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل نے کہا کہ لطیف کھوسہ نے گرفتار ملزمان سے ناروا سلوک کی شکایت کی، میں نے خود چیک کیا، کسی ملزم کے ساتھ ناروا سلوک نہیں ہوا، ملزموں کو صحت سمیت تمام سہولیات میسر ہیں، کسی سے ناروا سلوک ہوا تو ایکشن ہوگا۔ ملزمان کو مرضی کا وکیل، سہولیات کی فراہمی، اہل خانہ سے ملاقات کی یقین دہانی بھی کروا دی گئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو توشہ خانہ کیس میں فوری ریلیف نہیں مل سکا، سپریم کورٹ نے چیئرمین پی ٹی آئی کی توشہ خانہ ٹرائل روکنے کی استدعا کو مسترد کر دیا۔ الیکشن کمیشن حکام کو 4 اگست کو طلب کرتے ہوئے عدالت نے قرار دیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کو پہلے فیصلہ کرنے دیں۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے ریمارکس دیے کہ جو ریلیف آپ نے مانگا وہ ہم نے دے دیا، حیرت ہے آپ نے پھر بھی سپریم کورٹ سے رجوع کیا۔ پاکستان کی سرحدوں کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے پاک ترکیہ دوستی اور دفاع کا نیا سنگ میل۔ جی ہاں، جدید جنگی آلات سے لیس ملزم جنگی بحری جہاز
PNS طارق کو مکمل کر کے سمندر میں اتار دیا گیا۔ ترک نائب صدر نے پاکستان اور ترکیہ کی لازوال دوستی کا خیر مقدم کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے خطاب میں کہا کہ وقت کا تقاضا ہے کہ پاکستان اور ترکیہ دفاعی تعاون کو مزید آگے بڑھائیں۔ پاکستان کی بحری حدود کی حفاظت نیوی کے غازیوں کے ناقابل یقین کارنامے تاریخ کا روشن باب ہیں۔ پاک بحریہ کے لیے ملزم کلاس کی چوتھی اور آخری فریگیٹ جنگی جہاز PNS طارق پاک ترکیہ درینہ دوستی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ لانچنگ تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف اور ترکیہ کے نائب صدر مہمان خصوصی تھے۔ یہ جہاز سطح آب سے اہداف کا پتہ لگا کر میزائلوں اور گنوں سے حملہ کرتا ہے۔ جہاز میں جدید ترین سینسر، جارحانہ اور دفاعی ہتھیار نصب ہیں۔ ہیلی کاپٹر، کیم کاپٹر اور جدید اسلحے سے لیس جنگی بحری جہاز آپریشنز کی صلاحیت رکھتا ہے۔ Pakistan and Turkey pursue close collaboration across various fields, particularly in the sphere of defense production. In this regard, ongoing collaboration in the field of warship construction is a reflection of our shared vision of progress, technological advancement, and a commitment to strengthen maritime defense of Pakistan. وزیر اعظم شہباز شریف نے پاک ترک انجینئرز اور افسروں کو مبارکباد پیش کی۔ اپنے خطاب میں کہا کہ وقت کا تقاضا ہے کہ پاکستان اور ترکیہ تصویراتی اور دفاعی تعاون کو مزید بڑھائیں۔ It is a great destination to convert this into a huge business center, not only in this area but around the globe, in that we can again join hands. Because CPEC, China-Pakistan Economic Corridor, is a roaring success. تقریب میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو، نیول چیف ایڈمرل امجد علی خان نیازی، ترک نائب وزیر دفاع جمال سمی، گورنر سندھ کامران ٹیسوری، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، غیر ملکی مندوبین اور سیاسی و عسکری حکام بھی شریک ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نگران وزیر اعظم کی نامزدگی کے لیے آصف علی زرداری اور نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ شہباز شریف کہتے ہیں کہ نگران حکومت کا مقصد وقت ضائع کرنا نہیں ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر خالد مکسی کہتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم بلوچستان سے ہونا چاہیے۔ کون بنے گا نگران وزیر اعظم؟ نگران حکومت تشکیل دینے کے لیے فائنل راؤنڈ شروع ہو گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے آصف علی زرداری کو ٹیلی فون کر کے نگران وزیر اعظم کے نام پر مشاورت کی۔ دونوں رہنماؤں نے جلد ملاقات کرنے کا فیصلہ بھی کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے بھی ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں نگران حکومت کا مقصد وقت ضائع کرنا نہیں۔ نگران وزیر اعظم کے لیے حکومتی اتحاد کے درمیان 5 سے زائد نام زیر غور ہیں۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبد المالک بلوچ، سندھ سے عبداللہ ہارون اور 3 بیوروکریٹس کے نام تجویز کیے گئے ہیں۔ نگران وزیر اعظم کے لیے بلوچستان عوامی پارٹی نے مزید 2 نام دیے ہیں۔ BAP کے پارلیمانی لیڈر خالد مکسی کہتے ہیں وزیر اعظم کو نوابزادہ ذوالفقار مکسی اور اسلم رئیسانی کا نام دیں گے۔ نگران وزیر اعظم بلوچستان سے ہونا چاہیے۔ استحکام پاکستان پارٹی نے نئی مردم شماری کے تحت انتخابات کروانے کے موقف کی حمایت کرتی ہے۔ پارٹی کی مرکزی ترجمان فردوسہ شیخاوان کہتی ہیں نئی مردم شماری کے تحت اگر انتخابات کروانا ضروری ہے تو IPP اس کی حمایت کرے۔ استحکام پاکستان پارٹی نئی اور پرانی دونوں مردم شماریوں پر انتخابات میں حصہ لینے کے لیے تیار ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کہتی ہیں ملک کے خلاف سازش کرنے والے آج منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں۔ سازش کے ذریعے پاکستان کی ترقی اور CPEC کو روکا گیا۔ پاکستان کا ووٹر جانتا ہے کہ نواز شریف ملک کو مشکل سے نکال سکتا ہے۔ 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کو ہٹانا تھا، عمران پروجیکٹ کو مسلط کرنا تھا اور ملک کی معاشی تباہی، بے روزگاری اور ملک کو غربت اور مہنگائی کے طوفان میں ڈالنا تھا، جو کہ 2018 کے بعد پاکستان کی عوام نے خمیازہ بھگتا۔ اصل میں پاکستان کی عوام کی ترقی کو روکنا تھا اور ان کو سزا دینی تھی، جس کا خمیازہ پاکستان کی عوام بھگت رہی ہے۔ لیکن وہ لوگ جنہوں نے ان کو جھوٹی سزا دی، جنہوں نے ان قیادت کے ساتھ کھڑے ہونے کی سزا دی، آج وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون کا ووٹر، پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن کندھا ملا کر کھڑے ہیں، کیونکہ پاکستان کی عوام بھی یہ جانتی ہے، پاکستان کا ووٹر بھی یہ جانتا ہے کہ یہی وہ جماعت ہے اور یہی وہ قائد ہے نواز شریف جو کہ پاکستان کو، پاکستان کی عوام کو مشکلات سے نکال سکتا ہے۔ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری کی 5 سالہ نااہلی ختم ہو گئی۔ نواز شریف نے کہا کہ توہین عدالت میں ناحق 5 سالہ نااہلی کی سزا ثابت قدمی سے کاٹنے پر طلال چودھری کو مبارکباد دیتا ہوں۔ طلال چودھری نے کہا کہ توہین عدالت کا سوچ بھی نہیں سکتا، نواز شریف کا ساتھ دینے کی سزا دی گئی۔
तलाल चौधरी की 5 साला नाअहली खत्म होने पर नवाज शरीफ भी खुश। मुस्लिम लीग नून के कायद ने कहा, तौहीन अदालत में नाहक 5 साला नाअहली की सजा साबित कदमी से काटने पर तलाल चौधरी को मुबारकबाद देता हूँ। झूठे मुकदमात, सजाओं, नाअहलियों और हर तरह के जुल्म को मैंने और मेरे साथियों ने सब्र इस्तकामत से बर्दाश्त कर लिया, मगर नाइंसाफी पर मबनी इन फैसलों की सजा पाकिस्तान ने भुगती। पाकिस्तान को जबर और नाइंसाफी के इन फैसलों ने 2022 तक इस नहज तक पहुँचा दिया कि गरीब आवाम 2 वक्त की रोटी को तरस गए। तलाल चौधरी का कहना था, तौहीन अदालत का सोच भी नहीं सकता, नवाज शरीफ का साथ देने की सजा दी गई। मुझे पैगाम भेजा गया, नवाज शरीफ और मरियम नवाज के खिलाफ बयान ना दिया तो सजा बढ़ेगी। नवाज शरीफ के साथ किए गई ज्यादतियों का अजाले के बगैर ये इलेक्शन साफ और शफाफ हो ही नहीं सकता, और पाकिस्तान का इलेक्शन, आने वाला इलेक्शन नवाज शरीफ ही उसको लीड करेगा और इंशाअल्लाह ताला चौथी दफा वज़ीर आज़म बनेंगे। लीगी रहनुमा ने कहा, 2017 में पनामा और सियासी इंतकाम ना होता तो आज हालात कुछ और होते। हमने तो सजा भुगत ली, मगर पाकिस्तान आज भी सजा भुगत रहा है। इलेक्शन कमीशन ने तौहीन कमीशन केस में फर्द जुर्म आयद करने के लिए 22 अगस्त की नई तारीख मुकर्रर कर दी है। असद उमर ने इंतखाबात की तरफ तवज्जो दिलाई तो मेंबर इकरामुल्लाह खान बोले कि अदालतों से स्टे वापस लें, 1 हफ्ते में फैसला सुना देंगे। मेंबर निसार दुरानी की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत की। असद उमर के वकील ने तिब्बी बुनियादों पर समाअत मुलतवी करने की दरखास्त जमा कराई। वकील शोएब शाहीन ने चेयरमैन PTI की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त देते हुए समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। मेंबर कमीशन इकरामुल्लाह खान ने कहा कि तौहीन अदालत केस में कैसे इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर कर लें। असद उमर बोले, 22 अगस्त को तकरीबन इलेक्शन का शेड्यूल आ जाएगा। एक सियासी जमात को इंतखाबात के दौरान केसेस की समाअत से क्या तासुर जाएगा। पाकिस्तान इस वक्त इलेक्शन की तरफ जा रहा है। शफाफ इलेक्शन जमहूरियत के लिए इंतहाई जरूरी है। कमीशन सरबराह निसार दुरानी ने रिमार्क्स दिए, इलेक्शन कमीशन इस केस को 1 माह में निपटा सकता है। सियासी केसेस 1 साल से चला आ रहा है। फ्री कैन ने स्टे लिए, इस्तिस्ना की दरखास्तें दी। मेंबर इकरामुल्लाह खान ने कहा कि अदालतों से स्टे वापस लें, 1 हफ्ते में फैसला सुना देंगे। कमीशन सरबराह ने मजीद कहा कि जमातों को सोचना चाहिए वो इदारों को कितना मजबूत कर रहे हैं। सियासतदानों ने मुल्क को चलाना है, उनको सोचना होगा। अदालत ने केस की समाअत 22 अगस्त तक मुलतवी कर दी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल और फारूक सत्तार कहते हैं कि वज़ीर आज़म के साथ गुज़श्ता मुलाकात में कराची के इशूज़ पर बात हुई। शहबाज शरीफ ने भी हमारे मौक़िफ़ की तायद की है कि नई मरदमशुमारी पर इलेक्शन होंगे, कि इलेक्ट्रिक की अजारादारी खत्म होनी चाहिए। गर्दिशी कर्जों की मद में कराची वालों से 3.5 अरब रुपए लिए जा रहे हैं। वजीर आजम पाकिस्तान ने MQM के मौक़िफ़ की तायद कर दी कि ये हो नहीं सकता कि सेंसस हो चुका हो और पुरानी मरदमशुमारी पे जो है वो इलेक्शन करा रहे हैं। हम इलेक्शन को डिले करने की बात नहीं करते, लेकिन हम ये कहते हैं कि फेयर एंड फ्री शफाफ इलेक्शन उसी वक्त होंगे जब नई मरदमशुमारी पे नई हल्का बंदियों के साथ इलेक्शन होंगे। इजारादारी वाला लाइसेंस इनका जो है वो खत्म हो गया है और आज के बाद से अब से जो है वो के इलेक्ट्रिक के साथ यहाँ पर मल्टीपल डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज आ सकती हैं। यहाँ पर कराची वालों से भी गर्दिशी कर्जे के मद में माहाना 3.5 अरब रुपए लिए जा रहे हैं, जो कि नाजायज है, जो कि गैर आईनी है और नाइंसाफी के मुतरादिफ हैं।